अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। FATF का पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला, जून 2021 तक मजीद मोहलत मिल गई। FATF ने पाकिस्तान की टेरर फाइनेंस के खिलाफ कोशिशों को शानदार करार दे दिया। वफाकी वजीर हम्माद अजहर का कहना है कि पाकिस्तान 24 निकात पर मुकम्मल और बकाया 3 निकात पर जुज़वी अमल दरामद कर चुका है। सेनेट इलेक्शन पंजाब में PTI और नून लीग के दरमियान मुफाहमा, दोनों पार्टीज ने अपने अपने सेनेट उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब करवा लिए। PTI और नून लीग के 5-5 और काफ लीग का 1 सेनेटर मुंतखब। आसम नज़ीर तारड़, अली जफर, डॉक्टर सरका, सादिया अब्बासी, साजिद मीर और इरफान सिद्दीकी कामयाब। एजाज चौधरी, ओन अब्बास, कामिल आगा, सैफुल्लाह नियाजी और अफनानुल्लाह खान भी सेनेटर बन गए। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का सेनेट इलेक्शन के दौरान PTI को टफ टाइम देने का फैसला। मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने जाती उमरा में मुलाकात के बाद मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेनेट इलेक्शन के कानून में तरमीम होगी तो सिर्फ पार्लियामेंट करेगी, हुकूमत को हटाने का फैसला PTM करेगी। NA-75 डस्का में ज़िमनी इंतखाबात का लदम करार। इलेक्शन कमीशन ने 18 मार्च को फिर इलेक्शन कराने का ऐलान कर दिया। कमिश्नर गुजरांवाला, RPO गुजरांवाला, डिप्टी कमिश्नर सियालकोट, DPO सियालकोट और असिस्टेंट कमिश्नर डस्का को हटाने का फैसला। चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब वजाहत के लिए 4 मार्च को तलब। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आलमी बरादरी से गैर मसावियाना मुआहदों पर नज़र षानी का मुतालबा कर दिया। बैनुल-अक़वामी मालियाती एहतसाब और शफ़ाफ़ियत से मुतालिक रिपोर्ट के इजरा के मौके पर ऑनलाइन खिताब, कहा कि गरीब ममालिक से खरबों रुपए लूट कर बाहर ले लिए जाते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि उमरा लूटते रहें और गरीब भूखों मरें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से इराक के वज़ीर दफ़ा की मुलाकात, दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तफ़ाक़। ISPR का कहना है कि बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। यकम मार्च से मुल्क भर के तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खोले जाएंगे। वफाकी हुकूमत का बड़ा ऐलान। इस्लामाबाद में तिजारती सरगर्मियों में औकात कार की पाबंदी खत्म। होटल्स, पार्क्स और दफातर में पुराने औकात कार बहाल। 15 मार्च से मज़ारात और सिनेमा हॉल्स भी खोल दिए जाएंगे। अवामी मकामात पर कोरोना SOPs पर अमल दरामद ज़रूरी होगा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, शामिल करते हैं खबरों की तफसील। NA-75 डस्का के ज़िमनी इंतखाब को कलअदम करार देने के बाद इलेक्शन कमीशन का एक और बड़ा फैसला सामने आ गया। ज़िमनी इंतखाब के दौरान अपने फ़राइज़ से गफलत बरतने पर DP और DCO AC SDP को मुअत्तल करने का फैसला किया गया है, जबकि चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब को 4 मार्च को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया गया। देखिए अब्दुल रज़ाक खट्टी की रिपोर्ट। NA-75 डस्का के ज़िमनी इंतखाबात के दौरान अपने फराइज से गफलत बरतने पर इलेक्शन कमीशन का एक्शन। कमिश्नर और RPO गुजरांवाला डिवीजन को उनके मौजूदा ओहदों से तब्दील करके गुजरांवाला डिवीजन से बाहर भेजने की हिदायत की गई है। इलेक्शन कमीशन के जारी एलामिये के मुताबिक वफाकी और पंजाब हुकूमतों को अहकामात दिए गए हैं कि जीशान जावेद लाशारी DC सियालकोट, हसन असद अलवी DPO सियालकोट, आसिफ हुसैन असिस्टेंट कमिश्नर डस्का, कार विर्क DSP संबड़ियाल और मोहम्मद रमजान कंबो DSP डस्का को मुअत्तल किया जाए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये हिदायत भी दी गई हैं कि इन अफसरान को आइंदा किसी भी इलेक्शन ड्यूटी पर मामूर न किया जाए। एलामिये के मुताबिक तमाम अफसरान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन खुद इंक्वायरी करेगा या वफाकी या सूबाई हुकूमत को इंक्वायरी कराने का हुक्म देगा। इसका फैसला बाद में किया जाएगा। ना हुई मैच फिक्सिंग, ना ही हॉर्स ट्रेडिंग। पंजाब की सेनेट की 11 नशिस्तों पर तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। हुकूमत की इत्तेहादी काफ लीग भी 1 सीट ले गई। इलेक्शन कमीशन ने 11 सेनेटर्स की बिला मुकाबला कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। देखिए इमरान भट्टी की रिपोर्ट।
پنجاب سے سینٹ کی 11 نشستوں پر تمام امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو گئے۔ سینٹ کی 7 جنرل، 2 خواتین اور 2 ٹیکنوکریٹ کی نشستوں پر کوئی امیدوار کسی کے مقابل کھڑا نہ ہوا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق حکومتی جماعت کے 6 جبکہ پنجاب میں اپوزیشن جماعت کے 5 امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ تحریک انصاف کے سیف اللہ نیازی، اون عباس بپی، اعجاز احمد چودھری اور اتحادی جماعت کافلی کے کامل علی آغا بلا مقابلہ جنرل نشست پر کامیاب ہو گئے۔ مسلم لیگ نون کے عرفان صدیقی، علامہ ساجد میر اور مشاہد اللہ مرحوم کے بیٹے عفنان اللہ خان بھی بلا مقابلہ منتخب ہو گئے۔ خواتین کی 2 مخصوص نشستوں پر تحریک انصاف کی زرکا تیمور جبکہ مسلم لیگ نون کی سعدیہ عباسی بلا مقابلہ فاتح قرار پائی۔ ٹیکنوکریٹ کی 2 نشستوں پر تحریک انصاف کے بیرسٹر علی ظفر اور مسلم لیگ نون کے اعظم نذیر تارڑ بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں اب پولنگ نہیں ہوگی۔ عمران بھٹی، لاہور۔ اب تک سینٹ انتخابات میں ووٹنگ خفیہ ہوگی یا اوپن؟ سپریم کورٹ نے سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی ریفرنس کیس میں دلائل مکمل ہونے کے بعد رائے محفوظ کر لی۔ رائے صدر مملکت کو ارسال کی جائے گی۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے، کیا وجہ ہے کہ انتخابی عمل سے کرپشن کے خاتمے کے لیے ترمیم نہیں کی جا رہی؟ ہر جماعت شفاف الیکشن چاہتی ہے لیکن بسم اللہ کوئی نہیں کرتا۔ دیکھیے ثاقب عباسی کی رپورٹ۔ سپریم کورٹ میں سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی ریفرنس پر سماعت شروع ہوئی تو پاکستان بار کونسل کے وکیل منصور عثمان نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ قومی اسمبلی کا الیکشن براہ راست اور سینٹ کا الیکشن متناسب نمائندگی کے ذریعے مکمل ہوتا ہے۔ کرپٹ پریکٹس کے خلاف اقدامات انتخابات سے پہلے ہونے چاہیے۔ وکیل منصور عثمان نے کہا کہ اگر اس دلیل کو مان لیا جائے تو آئین کا آرٹیکل 218 بے سود ہو جائے گا۔ اگر سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرایا گیا تو اس کا اثر تمام انتخابات پر ہوگا۔ در حقیقت الیکشن کا مطلب ہی سیکرٹ بیلٹ ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت کے سامنے سوال صرف آرٹیکل 226 کے نفاذ کا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ انتخابی عمل سے کرپشن کے خاتمے کے لیے ترمیم نہیں کی جا رہی؟ چیف جسٹس نے کہا کہ انتخابی عمل شفاف بنانے کے لیے پارلیمنٹ میں قراردادیں منظور ہوتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی سینٹ الیکشن کے حوالے سے موقع تھا۔ سیاسی جماعت سینٹ الیکشن میں کرپٹ پریکٹس کو تسلیم کر رہی ہیں۔ آپ نے ویڈیو بھی دیکھی ہے، کیا آپ دوبارہ وہی کرنا چاہتے ہیں؟ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ سب کرپٹ پریکٹس کو تسلیم بھی کر رہے ہیں لیکن اس کے خاتمے کے اقدامات کوئی نہیں کر رہا ہے۔ ہر جماعت شفاف الیکشن چاہتی ہے لیکن بسم اللہ کوئی نہیں کرتا۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے وکیل خرم چغتائی نے دلائل دیے کہ وفاقی حکومت کو عدالت سے رائے مانگنے کا اختیار نہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس میں کہا الیکشن کمیشن سویا ہوا ہے اور جاگنے کو تیار نہیں۔ الیکشن کمیشن نے کرپشن بھی روکنی ہے، صرف انتخابات ہی نہیں کرانے۔ بار بار پوچھا کرپشن روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے، کوئی جواب نہیں ملا۔ اٹارنی جنرل نے جواب الجواب دیتے ہوئے کہا کہ ووٹ کا جائزہ لینے سے سیکریسی ختم نہیں ہوتی۔ کوئی شہری پیسہ لے کر ووٹ نہ دے، یہ جرم ہوگا۔ کوئی ایم پی اے ووٹ نہ ڈالنے کے پیسے لے کر ووٹ ڈالے تو جرم نہیں ہوگا۔ جسٹس ضیاء افریدی کے استفسار پر اٹارنی جنرل حکومت عدالت کی رائے کی پابند ہوگی، ریفرنس پر نظر ثانی درخواستیں نہیں آ سکتی۔ ایف اے ٹی ایف نے پاکستان کا نام جون تک گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کرتے ہوئے مزید ماہ کی مہلت دے دی ہے۔ ایف اے ٹی ایف نے رپورٹ جاری کرتے ہوئے پاکستان کے اقدامات کی ہے۔ کہا ہے حکام کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان نے 27 میں سے 24 پوائنٹس پر زبردست کام کیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایف اے ٹی ایف نے پاکستان کا نام جون تک گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے اور اسے مزید کئی ماہ کی مہلت دے دی ہے۔ ایف اے ٹی ایف نے رپورٹ جاری کرتے ہوئے پاکستان کے اقدامات کی تعریف کی ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ پاکستان نے 27 میں سے 24 پوائنٹس پر زبردست کام کیا۔ ایف اے ٹی ایف حکام کے مطابق پاکستان نے کاؤنٹر فائننس ٹیررزم سے متعلق بہترین کام کیا ہے۔ پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ٹیرر فائننس کی نشاندہی کی ہے اور نشاندہی کے ساتھ جانچ پڑتال کر کے بھرپور ایکشن بھی لیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے لسٹڈ افراد اور اثاثوں کو ایک سے دوسری جگہ منتقل ہونے سے روکا، جبکہ ایسے لسٹڈ افراد کے اثاثوں کو اپنی تحویل میں بھی لیا۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان نے تمام ایکشن پلان پر ایک جامع لائحہ عمل اپنایا ہے اور اب ایف اے ٹی ایف آئندہ اجلاس جون 2021 میں ہوگا۔